نکالنے کے بے شمار نسخے اور ٹوٹکے اس وقت مارکیٹ میں موجود ہیں۔ بے شمار کریمز بھی اویلیبل ہیں جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ آپ کی اسکن کو دودھ کی طرح گورا بنا دیں گے۔ ان میں سے کچھ کریمز واقعی ایسی ہوتی ہیں جو رنگت دکھا دیتی ہیں۔ انہیں میں ایک کریم گولڈن پر وائٹنگ کریم بھی ہے۔ اس میں اگر ہم کچھ نیچرل انگریڈینٹس کو شامل کر دیں تو ایک بہت ہی عمدہ اسکن وائٹنگ کریم بن سکتی ہے۔ آج کی میری ویڈیو اسی ٹاپک سے ریلیٹڈ ہے جس میں میں آپ کو گولڈن پر کریم کے ذریعے ایک نیچرل اسکن وائٹنگ فارمولا کریم بنانا سکھاؤں گی۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کی نیچرل اسکن وائٹنگ فارمولا کریم کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے۔ اور اس فارمولا کریم کے اجزاء ہیں: گولڈن پرل کریم ایک پیک، ہلکے گلاب ایک چائے کا چمچ اور خالص زعفران ایک چٹکی۔ اسکن وائٹنگ فارمولا کریم بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ایک شیشے کی پیالی میں گولڈن پرل کریم نکالیں اور اس میں ہلکے گلاب اور زعفران ملا لیں۔ اس کریم کو کسی پلاسٹک کے سپون سے اچھی طرح مکس کریں اور گولڈن پرل کریم کی ڈبی میں بھر کر فریج میں رکھ لیں۔ روزانہ رات کو چہرہ کسی اچھے بیوٹی سوپ سے دھو کر یہ کریم آپ اپنے چہرے اور گردن پر لگا لیں اور صبح اٹھ کر سادہ پانی سے آپ اپنا چہرہ اور گردن دھو لیں۔ گولڈن پرل کے بارے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ رنگت نکھارنے کے لیے بہت ہی زبردست قسم کی کریم ہے۔ اس کے استعمال سے نہ صرف آپ کا کلر فیئر ہوگا بلکہ آپ کی اسکن بھی نرم و ملائم، ہموار اور خوبصورت ہو جائے گی۔ ہلکے گلاب کو جلد کا ڈاکٹر بھی کہا جاتا ہے۔ یہ بہترین قدرتی کلینزر بھی ہے جو جلد سے تمام گرد و غبار صاف کر کے اسے چمکدار اور خوبصورت بناتا ہے۔ کوری، بے داغ اور حسین جلد کے لیے زعفران کو زمانہ قدیم سے استعمال کیا جاتا چلا آ رہا ہے۔ وہ مرد و خواتین جو ایک دائمی کوری رنگت حاصل کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے زعفران بیسٹ ہے۔ حسن و خوبصورتی اور کوری رنگت حاصل کرنے کے لیے یہ ایک نایاب انگریڈینٹ ہے۔ زعفران طبیعت کو فرق بخشتی ہے، گردہ مسانہ اور جگر کو طاقت پہنچاتی ہے۔ اس امیزنگ کریم کی بدولت آپ کا چہرہ پھول کی طرح نکھر جائے گا۔ مہنگی کریمز کو چھوڑ کر یہ کریم استعمال کریں، آپ کی رنگت بہت کوری اور چہرہ صاف شفاف ہو جائے گا۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ